جی السلام علیکم ناظرین, آپ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں, میں محمد فیصل عزیز اور میرے دوست. السلام علیکم ویورز, میرا نام ہے ضیاء الرحمان. اور کیسے ہیں آپ سب؟ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کمنٹ کریں, بیل آئیکن لازمی پریس کریں. آج ہم جس ویڈیو پہ ریٹ کرنے والے ہیں وہ ڈھاکہ ان ٹو منٹس بنگلہ دیش. ہم ڈھاکہ کو دیکھیں گے دو منٹس کے اندر. اور کیا اوپر سے سر وہی ہوگا نا, اوپر سے ڈرون بھی ہوگا ہوگا, تو کیا لگتا ہے ڈھاکہ کیسا ہوگا؟ ہوگا اسلام آباد جیسا؟ مجھے نہیں, مجھے کراچی جیسا. پاپولیشن بہت زیادہ ہے اس کی. اور تو اسٹارٹ کرتے ہیں, لیکن یہ ہے سب کا چینج ہو گیا. چینج کیا اگر بلڈنگ دیکھنے کے بعد اسٹارٹ کریں؟ اسٹارٹ. دریا کیسے زیادہ ہے؟ پاپولیشن کیا بھائی, بہت زیادہ. میں وہی تو کہہ رہا ہوں, روڈ چیک کیے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ بلڈنگز اور گھر کتنے پیارے پیارے بنے ہوئے. اور اوپر وہ دیکھا تھا پل, وہ جو ڈرائیو پر سے بنا, مجھے بالکل کراچی کے جیسے لگا, لیکن کراچی بہت پیچھے رہ گئے. جس طرح کی حکومت, نہیں نہیں یہ نہیں کہہ سکتے, جس طرح کی آئی ہے سیاست کی وجہ سے کراچی بہت پیچھے ہوا ہے. حالانکہ کراچی 1935 میں میں نے وہ پکچر دیکھی ہوئی ہے, 1935 میں بالکل اس طرح عرب عرب کی ریاض کی انہوں نے پکچر دکھائی ہے, اور ساتھ میں کراچی کی پکچر دکھائی ہے. کراچی میں اس ٹائم ٹرین چل رہی تھی, پکی سڑکیں, اور عرب جو ریاض ہے وہاں پہ وہ گلی پہ بیٹھے ہیں, کچی سڑک, کچے روڈ, سارے کچے گھر, ریگستان. اور اب چیک کرو وہ اور کراچی کو چلتے وہ پیچھے رہے. تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کریں, شیئر کریں, اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. تب تک کے لیے